बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जो न्यूज़ पर आप देख रहे हैं आपस की बात और मैं हूं मुनीफ फारूक। मुल्क में आटा और चीनी बहरान के बाद अब पेश खिदमत है पेट्रोल बहरान। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत का अब तक का सफ़र एक बहरान से निकल कर दूसरे बहरान तक का है। पेट्रोल की कीमत आलमी मार्केट में तारीखी हद तक कम हुई तो पाकिस्तान ने भी कीमतों को रिवाइज किया, लेकिन हुआ ये कि पेट्रोल मार्केट से ही गायब हो गया है। तकरीबन 10 दिन से ये बहरान जारी है और हुकूमत तकरीबन हाथ पे हाथ धरे बैठी रही। गुज़िश्ता रोज़ वफाकी काबीना में ये मामला उठाया गया और वही रिवायती बयानात दाग दिए गए कि पेट्रोल की किल्लत के ज़िम्मेदारों तक पहुँचेंगे वगैरह वगैरह। अब तक यही होता आया है कि पहले एक बहरान पैदा होता है, मीडिया शोर मचाता है, हुकूमत नोटिस लेती है, महीनों बाद मामले की रिपोर्ट आती है और एक्शन प्लान की सूरत में एक नई तारीख आवाम को दे दी जाती है और फिर पूरी जमात मिलकर जनाब वज़ीर आज़म के एक्शन लेने की तारीफ़ें शुरू कर देती है और बहरान से मुतासरा आवाम मुँह देखते रह जाते हैं। इसकी एक मिसाल ये है कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत से पहले चीनी तकरीबन 50 रुपए किलो थी और आज तमाम तर शोर शराबे, हुकूमती दावों और माफियाज का पता लगाने के बाद भी चीनी तकरीबन 85 रुपए फी किलो फरोख्त हो रही है। लेकिन हद तो ये है कि जब आवाम महंगाई का रोना रोते हैं तो हुकूमत बजाय अपनी कारकर्दगी बेहतर करने के आवाम को मशवरे देने लग पड़ती है। मसलन जब आटा महंगा हुआ तो एक वजीर साहब ने कहा कि आटा महंगा है तो खाना छोड़ दें। हाल ही में पेट्रोल बहरान पर पेट्रोलियम के वजीर जनाब उमर अयूब साहब का बयान सामने आया कि लोग पेट्रोलियम मसनूआत की खरीदारी न करें। कुछ अर्सा कबल एक और वजीर साहिबा से बहराना के हवाले से सवाल किया गया तो उनका रिस्पॉन्स ये था। अगर बॉडी लैंग्वेज की बात की जाए तो आई थिंक ही इज़ द फाइनेस्ट करिस्मेटिक मैन। वो तो जब आते हैं बहरान के अंदर, जिस तरीके से उनकी किलर स्माइल है, जिस तरीके से वो चल के आते हैं, सारी दुनिया को पता है। उनकी तो अक्सर वीडियोस बनी हुई है उनकी बॉडी लैंग्वेज की, जब वो चल के आते हैं इतना रोब और दबदबा और इतना करिश्मा होता है उनके पर्सनैलिटी का कि हम अपना जो हमारे जहन में कोई डाउट होता है ना, वो भी हम उल्टा यानी वेव आप लोगों को डाउट होता। पूछना ये था कि अगर पेट्रोल ना मिले तो गाड़ी पर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की तस्वीर लगा लेने से गाड़ी चल जाएगी, या आटा ना मिलने की सूरत में वज़ीर-ए-आज़म की तकरीरें सुनकर अवाम का पेट भर जाएगा। लेकिन बात गुज़रा की बेहसी की होती तो अवाम शायद बर्दाश्त कर लेते। कोरोना की वबा ने हुकूमत की नाअहली को अवाम की ज़िंदगी और मौत का मसला बना दिया है। पहले वज़ीर-ए-आज़म के कोरोना से मुतल्लिक बयानात को वुज़रा WHO पर डाल देते थे, लेकिन अब गुज़िश्ता रोज़ WHO ने ख़त लिखकर कहा है कि कोरोना से मुतल्लिक हुकूमती इक़दामात नाकाफ़ी हैं। एहतसाब के शोर के बावजूद मुनाफाखोरों और ज़ख़ीरा अंदोज़ों की कार्रवाइयाँ इस बात का सबूत हैं कि हुकूमत को या मामलात की संगीनी का इदराक नहीं है या फिर गिरफ्त भी कमज़ोर है। एहतसाब का तो खैर नाम ही बदनाम है, क्योंकि हकीकत तो ये है कि जिन लोगों की वजह से चीनी और आटा बहरान पैदा हुआ, जिनके हुक्म पर बरामद की गई और जिनके कहने पर सब्सिडी दी गई, वो आज भी हुकूमत में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के साथ बैठे हुए हैं। ऐसी सूरत हाल में हुकूमत का ज़्यादातर फोकस इल्ज़ाम तराशियों पर है, जिसका मुज़ाहरा आज भी हमने कौमी असम्बली में देखा। या ये खसारे में कौन कर गया? इनके दौर में 500 अरब तक खसारा किसने पहुंचाया? इन्होंने। पाकिस्तान का नाम किसी भी इदारे के साथ लगा हो, वो तमाम के तमाम इदारे खसारे में, और उसको गिरवी रखने या उसको बेचने का ऐलान किसकी तरफ से हुआ? इनकी तरफ से। पाकिस्तान पोस्ट खसारे में, पाकिस्तान रेलवे खसारे में, पाकिस्तान स्टील मिल खसारे में, पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस खसारे में। गरज ये कि कोई भी इदारा जिसके साथ मेरे और आपके प्यारे पाकिस्तान का नाम लगा था, वो तमाम के तमाम इदारे इन्होंने खसारे में लेके गए। कौमी असम्बली जो हुआ कुछ देर पहले हमने आपको वो भी दिखाया। जो पूरा इस वक्त मामला है हमारे सामने, मुख्तलिफ मामलात हैं।
پیٹرول کرائسس جس کے اوپر انیشلی ہم نے بات بھی کرنے کے لیے اپنے مہمانوں کو دعوت دی ہے، اس پہ بھی بات کریں گے. جو شوگر کمیشن تھا اس کی سفارشات وزیر اعظم نے منظور کر لی ہیں، فوجداری قوانین کے تحت کیس کیے جائیں گے. اس پہ اپوزیشن کے کچھ سوالات ہیں، کچھ کنسرنز ہیں، اس پہ بھی بات ہوگی. کووڈ کے حوالے سے بھی بات ہوگی، کیونکہ جہاں WHO نے لیٹر لکھا ہے پنجاب کی ہیلتھ منسٹر کو اور کچھ ریکمنڈیشنز دی ہیں، کچھ کنسرنز کا ذکر کیا ہے، وہیں آج ظفر مرزا صاحب کہہ رہے تھے کہ ایسی کوئی تجویز زیر غور نہیں ہے حکومت پاکستان کے کہ 2 ہفتے کا لاک ڈاؤن کیا جائے، 2 ہفتے ایز کیا جائے. جو الارمنگ بات ہے وہ یہ ہے کہ پچھلے 24 گھنٹوں میں تقریباً 5000 نئے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں کرونا وائرس سے لوگوں کے، اور تعداد تقریباً جو حکومتی ڈیش بورڈ ہے اس کے مطابق 1,13,702 کنفرمڈ کیسز ہیں. اور بدقسمتی سے جو لوگ اپنی جانیں گنوا بیٹھے ہیں کرونا وائرس کے ہاتھوں، ان کی تعداد اب 2255 ہو چکی ہے، جو کہ یقینی طور پر ایک الارمنگ فگر ہے. اب جب تک یہ معاملہ چل رہا ہے ہم کوشش کریں گے آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ بھی کریں. مہمانوں کو تعارف کراتے ہیں. جی اندلیب عباس صاحبہ MNA ہیں، پاکستان تحریک انصاف کی، کے ساتھ موجود ہیں. اندلیب صاحبہ بہت شکریہ. ناز بلوچ صاحبہ اگین MNA پاکستان پیپلز پارٹی، ویڈیو لنک پہ میرے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ ناز بلوچ صاحبہ آپ کا. سینیٹر جاوید عباسی صاحب مرکزی رہنما پاکستان مسلم لیگ نون، اسکائپ پہ ہمیں جوائن کر رہے ہیں. عباسی صاحب آپ کو بھی بہت شکریہ. پہلے پیٹرول پہ آ جاتے ہیں. اندلیب صاحبہ اسٹریٹ اوے، یہ پیٹرول کرائسس ایز اف دا پرائسز جو اور کرائسس تھے وہ نہیں تھے یا اتنے معاملات چل رہے ہیں، یہ پیٹرول کرائسس کا ذمہ دار کون ہے؟ مطلب یہ کیوں ہو گیا حکومت کے اندر، اور اس کی کیا وجہ ہے کہ جب تک وزیر اعظم نوٹس نہیں لیتے اس وقت تک کوئی کمیشن نہیں بنتا، کوئی کمیٹی نہیں بنتی؟ یہ ہونے کیوں دیا گیا اور اس کا ذمہ دار آپ کی نظر میں کون ہے؟ منیم اس کی نظر میں بالکل حکومت ہے. ذمہ دار اس لیے ہے کیونکہ یہ منسٹری ہمارے نیچے آتی ہے، نمبر 1. نمبر 2، یہ جو آپ آج کل دیکھ رہے ہیں پچھلے 3 مہینے میں جی، اور اس پہ سوالات بھی اٹھ رہے ہیں کہ جی بہت سارے لوگوں نے ہمیں کہا کہ یہ کوئی موقع ہے کہ اس موقع پہ آپ IPPs کو بھی اٹھا رہے ہیں، پاور پہ بھی آپ نے کمیشن بٹھا دیا ہے، آپ نے چینی پہ بھی کمیشن بٹھا دیا ہے، کیونکہ یہ مافیاز ہیں. آپ کو یاد ہوگا خاقان عباسی صاحب نے جب یہ پیٹرولیم کے منسٹر تھے 3 دفعہ انہوں نے کہا کہ یہاں مافیا ہے، ہم اس کو کریں گے. اس زمانے میں 14 دن کی شارٹیج ہوئی تھی، پورے ملک میں ختم ہو گیا. جنوری 2015 میں بالکل. ہاں، پھر انہوں نے کہا کہ جی انکوائری ہوگی، ہم اس کو کریں گے. کچھ نہیں ہوا. اور آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ ان سب کی حکومتوں میں جو کمیشن رپورٹس کسی اور نے بھی، کوئٹہ کمیشن رپورٹ تھی، ایبٹ آباد کمیشن رپورٹ تھی، نہ وہ رپورٹیں پبلک ہوئی. ماڈل ٹاؤن کی رپورٹ بھی پبلک نہیں ہوئی، زبردستی اس نے کرائی. تو چونکہ یہ مافیاز کو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکا، کسی کی جرت نہیں ہوئی آج تک، تو اب جب کہ یہ یہاں ہیں اور ہم نے عہد کر لیا ہے کہ جو مرضی ہو جائے، چاہے ہماری اپنی پارٹی کا بندہ ہو، چاہے حکومتی کوئی ذمہ دار ہو، چاہے ہمارا کولیشن پارٹنر ہو، چاہے کوئی اور اپوزیشن کا بندہ ہو، اس دفعہ ان مافیا کو 70 سال سے پالا گیا ہے. ٹھیک ہے جی. اور ہمیشہ حکومتیں، آپ نے خود بتائی، میں 4 ڈیٹس آپ کو اور بتاؤں گی، جب ایسے بحران آئے، آپ کو پتہ ہے 3 دفعہ آٹے کا بحران آیا تھا. ان کی حکومت میں آج تک کوئی انکوائری نہیں، کچھ نہیں ہوا. ماڈل ٹاؤن میں 100 بندوں کو گولی ماری گئی، اس کی رپورٹ دبا لی گئی. ہم نے چاہے وہ پیٹرول ہو، تو چاہے وہ آٹا ہو، تو چاہے یہ آپ پنجاب کا کوئی حصہ ہو، تو کوئی منسٹر ہو یا کوئی بھی ہو، اس دفعہ چاہے مہینہ لگے، 2 مہینے لگے، چاہے آپ کا رائٹ ہینڈ مین یا لیفٹ ہینڈ مین ہو، یہ سب سے بڑی خطرے کی گھنٹی ہے تمام سیاستدانوں کے لیے، انکلوڈنگ آر پارٹی، کہ اس دفعہ صفایا ہو کے رہے گا. ٹھیک ہے، آپ نے کہا ذمہ داری حکومت کی بنتی ہے، لیکن کیونکہ ایک مافیا ہے اور اس مافیا کے اوپر ہاتھ ڈالا جائے گا، یہاں پہ بھی ایک مافیا ہے جس کے اوپر حکومت اب ہاتھ ڈالنے جا رہی ہے. اور یہ بات کیونکہ آپ نے پہلے ہی ایکسیپٹ کر لی کہ ذمہ داری حکومت کی بنتی ہے، میں ذرا اس کو آگے لے کے چلتا ہوں. کیا اپوزیشن بھی سمجھتی ہے، جو 2 بڑی جماعتیں ہیں، کہ حکومت تو ذمہ داری مان رہی ہے؟ عباسی صاحب، حکومت نے تو کہہ دیا، یعنی اندلیب صاحبہ حکومت کو ریپرزینٹ کر رہی ہیں، ان کے مطابق تو ذمہ داری ہے، آج تک کسی نے کیا نہیں. کرائسس تو پہلے بھی آئے تھے، پیٹرول کرائسس
फैक्चुअल बात है, पहले भी आया था आपकी हुकूमत में एक बड़ा बुरा पेट्रोल क्राइसिस आया था जनवरी 2015 में, लेकिन कोई कमीशन नहीं बना, कोई माफिया के खिलाफ कुछ एक्ट नहीं किया गया। ये कर रहे हैं तो उसमें प्रॉब्लम क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया मुनीर साहब। बिल्कुल कोई राय नहीं है, अल्लाह करे कि ये चेक करें, लेकिन ये जब से आए हैं, अभी ये अगर ये पहला क्राइसिस होता और किसी खास वजह से हुआ होता और खास मखसूस हालात से हुआ होता और कोई दुनिया में पेट्रोल की कीमत आगे पीछे हो रही होती, कोई टैंकर की हड़ताल हो रही होती, कोई और ऐसे सर्कमस्टांसेस होते, कोई क्राइसिस की जस्टिफिकेशन थी। ये सबसे पहले आए तो दवाइयों का क्राइसिस यहाँ पैदा हो गया है। 400% दवाइयां महंगी हो गई हैं। इन्होंने कहा है हम एक्शन लेंगे, उस पर इंक्वायरी करेंगे, उन लोगों को सजा देंगे। अभी तक कुछ नहीं हुआ। अभी सुना है कि वो केस कि पता नहीं किस वजह से नैब में गया है कि नहीं गया। फिर बहुत बड़ा आटे का क्राइसिस यहाँ शुरू हो गया है। आपने देखा कि पाकिस्तान में आटा खत्म होना शुरू हो गया है, आटा बहुत महंगा हो गया है। सुबह ने कहा कि हमें गंदम नहीं पहुंची है, गंदम टाइम पे नहीं पहुंचा सकी इस हुकूमत ने, गंदम प्रिक्योरमेंट नहीं किया है जो इनको सुबह को पहुंचाने की थी, मिसमैनेजमेंट की वजह से वो दूसरा बड़ा क्राइसिस हुआ। फिर तीसरा बड़ा क्राइसिस अरबों रुपए का लोगों को टिक्का लगाया गया, लूटा गया है। वो चीनी की कीमत जो 48 या 52 रुपए होनी चाहिए थी 80 रुपए तक गई है। मेरा ख्याल है पाकिस्तान की तारीख में चीनी पे आऊंगा, सर मैं चीनी पे इंडिपेंडेंटली आपसे बात करूंगा। सवाल तो क्या पेट्रोल का था, आपको लगता है कि गवर्नेंस का इशू है, वो मान रहे हैं कि जिम्मेदारी हुकूमत की, लेकिन वो कहते हैं हम एटलीस्ट इंक्वायरी कर रहे हैं। मैं ये कहता हूं कि ये एक एक क्राइसिस नहीं इन पे आया, ये सब क्राइसिस आ रहे। क्राइसिस क्यों आ रहे? टीम नहीं है, कोई टीम वर्क नहीं है, मिनिस्टरों की कोई रिस्पांसिबिलिटी नहीं है। ये जिम्मेदारी होती है जो कैबिनेट के वजीर होते हैं, जो पूरी मिनिस्ट्री है, कोई पेट्रोलियम मिनिस्ट्री सबसे बड़ी मिनिस्ट्रियों में शामिल होती है, ये उनका काम है। ये वो देखते हैं, मौके पे फैसले करते हैं। यहाँ चूंकि फैसले का इतना फुकदान है कि जिस तरह यहाँ आज तक प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान पिछले 6 महीनों में फंसे हुए कि लॉकडाउन होना चाहिए था, नहीं होना चाहिए था, सॉफ्ट होना चाहिए था, क्या करना चाहिए था, पूरी कौम को इन्होंने आग में धकेल दिया। और आज देखेंगे पाकिस्तान के हालात कैसे हो गए कि हर गली मोहल्ले में कोरोना पहुंच गया है। वो जो रूरल एरिया थे उस हर गांव में इन्होंने कोरोना भिजा दिया। और अल्लाह न करे ऐसी खौफनाक चूरो हाथ से मुनीब साहब हम गुजरे कि पिंडी इस्लामाबाद में परसों पूरी रात हम कोशिश करते रहे, एक वेंटिलेटर अवेलेबल नहीं था। ये जो कहते हैं ये किससे झूठ कह रहे हैं, ये क्यों ऐसी बातें कर रहे हैं? ये लोगों की जिंदगियों का मसला, मुझे लाहौर का नहीं पता। तो चूंकि फैसले नहीं कर सकते, फैसले करने की ताकत नहीं है, यानी कि आपको लगता है कि बदइंतजामी है, आप इसे बदइंतजामी कह रहे हैं? नालायकी है। अच्छा, आप कहते हैं नालायकी है, बदइंतजामी है, हुकूमत जिम्मेदारी मान रही है, लेकिन वो कहती है ये सब कुछ माफिया की वजह से होता है। ठीक है, नहीं मैं अब उनसे बिल्कुल पूछूंगा। मैं जरा नाज बलोच साहबा का पॉइंट ऑफ व्यू। नाज बलोच साहबा, ये इनकॉम्पिटेंस है या गवर्नेंस का प्रॉब्लम है, या वाकई इस मुल्क में माफिया कई ऐसे हैं? क्योंकि शेख रशीद साहब हो गए, इवन असद उमर साहब हो गए, उन्होंने ये बात रिकॉर्ड के ऊपर की है कि माफियाज इतने मजबूत हैं कि इवन इस हुकूमत के अंदर उनकी पेनिट्रेशन है, वो इन्फ्लुएंस करते हैं डिसीजन मेकिंग को। तो हो सकता है पेट्रोल माफिया भी हो, उसने कर दिया बहरान पैदा, अब हुकूमत कह रही है हम इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुनीब देखें, बात यह है कि ये हुकूमत अशराफिया, माफिया, एलीट, ये तमाम वो लोग जिनके ख़िलाफ़ ये नारे लगाते थे, आज उन्हीं को अपने सिस्टम का हिस्सा बनाकर ये हुकूमत चल रही है। देखिए, बात यह है कि अपोजिशन के लिए तो पहले गिरफ्तारी होती है, फिर उसके बाद तहकीकात होती है। इनके लिए कुछ और मसला है। इनके लिए पहले इंक्वायरी होगी, उसके बाद कमीशन होगा, फिर उसके बाद जिस तरह 400% दवाओं की कीमतों के ऊपर कोई गिरफ्तारी नहीं हुई, कोई तहकीकात नहीं हुई, कुछ नहीं हुआ, जिस तरह चीनी चोरी के ऊपर कुछ नहीं हुआ, जिस तरह 70 लोग झुलस गए ट्रेन के हादसे के अंदर, कोई तहकीकात नहीं, कोई गिरफ्तारी नहीं, कुछ नहीं हुआ, जिस तरह आटे के बहरान में कुछ नहीं हुआ, उसी तरह पेट्रोल का भी मामला आपके सामने, हमारे सामने है। इसमें भी ना कोई तहकीकात होगी, ना गिरफ्तारी होगी। तहकीकात से पहले गिरफ्तारी सिर्फ अपोजिशन की होगी, क्योंकि ये है तब्दीली और ये है नया पाकिस्तान। ये है वो नया पाकिस्तान जिसमें इन्होंने दावा किया था कि सबके लिए यकसा इक्वालिटी और मबनी होगा। लेकिन अफसोस की बात है कि हमने 2 साल जो तमाशा देखा है वो तमाशा यही हुआ है। आज ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के अंदर भी ये इंकशाफ उन्होंने भी लिखा हुआ है कि सिवाय इन्वेस्टिगेशंस के और अपोजिशन की इन्वेस्टिगेशन के हुकूमत ने कुछ नहीं किया, और अगर किया है तो एक डिस्ट्रेसफुल इकोनॉमी की तरफ पाकिस्तान को लेकर ये जा चुके हैं। इनको 5.5% आशारिया जो है ये इनको जीडीपी मिली थी, आज 1.5 से भी नीचे मनफी के ऊपर जा रही है।
تو پیٹرول کا جو مصنوعی بحران ہے یہ بھی کسی ایک مافیا نے کریٹ کیا ہوگا، جیسے کہ سی ایم پنجاب نے سبسڈی دے دی اور پتہ نہیں کس کے کہنے پہ سبسڈی دے دی، شوگر کے حوالے سے آپ یہ کہتے ہیں نا، آپ یہ کہتے ہیں حکومت نے شوگر کے حوالے سے کچھ نہیں کیا. حکومت کہتی ہے ہم نے بہت کچھ کیا ہے، انٹرم رپورٹ، فورینسک رپورٹ. اب ابھی تھوڑی دیر پہلے شہزاد اکبر صاحب نے بتایا تھا کہ فوجداری قانون کے تحت کارروائی ہو رہی ہے. منیب میری ایک گزارش سن لیں، آپ ہی کے چینل میں ایک پروگرام ہوا 2 دن قبل، اور اس پروگرام کے اندر جو چیئرمین یوٹیلیٹی سٹور ہے انہوں نے خود انکشاف کیا کہ انہوں نے 82 روپیز پر کے جی چینی خریدی ہے، جبکہ حکومت نے سبسڈی دی ہے چینی پہ. اور جبکہ آپ کے ہی پروگرام میں بتایا گیا، آپ ہی کے چینل میں ایک پروگرام میں بتایا گیا کہ 75 روپیز سے 76 روپیز پر کے جی میں ملز اور فیکٹریز نے، چاکلیٹ بنانے والی اور مشروبات بنانے والی فیکٹریز نے 75 سے 76 روپیز پر کے جی میں چینی خریدی ہے، اور یوٹیلیٹی سٹور جو ہے ہمارا وہ لیتا ہے 82 روپیز میں. کیونکہ ان کو تو پھر آپ مجھے بتائیے کہ یہ جو 7 روپے پر کے جی فائدہ دیا یوٹیلیٹی سٹور نے، یہ کون سے مافیا کو دیا، یہ کون سے ایلیٹ اور کون سے اشرافیہ کو دیا، اس پہ کون سی گرفتاری ہوگی، اس پہ کون سی تحقیقات ہوگی؟ صرف اور صرف تحقیقات سے پہلے گرفتاری اپوزیشن کی ہوتی ہے، ان کے لیے صرف پریس کانفرنس کیے جاتے ہیں، صرف ایگزٹ کیا جاتا ہے، ایک سیکنڈ میں نام نہیں ڈالا جاتا، اور لوگ جو ہے وہ نکل کے چلے بھی جاتے ہیں. میں ذرا پیٹرول کی بات ہوئی ہے نا، میں دلیپ صاحب کے پاس دوبارہ آتا ہوں، لیکن ایز وی اسپیک ایف آئی اے چھاپے مار رہی ہے. ابھی کچھ دیر پہلے جیو نیوز نے اپڈیٹ کیا، کراچی میں ایک آئل کمپنی کے شاید ذخیرے پہ مارا گیا ہے، وہاں پہ بھی اپیرنٹلی کوئی اسی طرح جو بتایا گیا ہے کہ کوئی ایک بہت بڑی تعداد فیول کی موجود تھی جس کو چھپایا گیا تھا. ظاہری بات ہے حکومت کام کر رہی ہے، بٹ دلیپ صاحب سوال یہ ہے کہ وزیراعظم کابینہ یعنی وزیراعظم نوٹس لیتے ہیں اور اس کے بعد کارروائی ہو جاتی ہے. یعنی کہ 10 دن کا، میں آپ کو ود آل آنیسٹی بتا رہا ہوں کہ 29 مئی کو I got to know about it, I tweeted کہ کرائسس آنے والا ہے. وزارت، وفاقی وزیر یہ اتنے غیر فعال ہیں کہ 10 دن انتظار کریں جب تک پی ایم کے نوٹس میں کچھ نہیں جائے گا، کچھ نہیں ہونا اس ملک کے اندر. یعنی یہ پھر وفاقی وزارتیں اتنی غیر فعال ہو گئی ہیں. دیکھیں جو اصل مسئلہ ہے نا وہ بالکل ایک انٹرینچڈ مافیوسی کرپشن کا ہے. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، اور اس کی جو ریچ ہے اوپر بھی اور نیچے بھی، وہ ایک جو شاخیں ہوتی ہیں نا وہ ہر طرف پھیلی ہوئی ہیں، کیونکہ ان کو 72 سال پالا گیا. یو کی ناٹ ایکسپیکٹ کہ یہ کچھ 2 سالوں میں ان کو اڑا دیا جائے گا. جس کی شاخیں ڈیپ ہونا اس کو اڑاتے اڑاتے بھی ٹائم لگتا ہے، نمبر 1. نمبر 2 جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت جو خطرے کی گھنٹی ہے نا وہ خطرے کی گھنٹی سب کے لیے ہے. اچھا، یہ پہلے تو یہ ہمیں تانے میرے آپ کے پروگراموں میں دیتے رہے کہ جی یہ تو اب آپ کے اتحادی ہیں، آپ ان کو نہیں پکڑیں گے، یہ تو اے ٹی ایم ہے، ان کو آپ نہیں پکڑیں گے، ان کو فلانے کو نہیں پکڑیں گے. جو سب سے مشکل کام اب اپوزیشن کو آ رہا ہے نا، اور یہ ان کو آ رہا ہے کیونکہ ہم اپنے بندوں کو بھی پکڑنا شروع ہو رہے ہیں. اب ان کی واقعی جانیں نکلی ہوئی ہیں کہ اگر اپنے بندوں کو بھی پکڑ رہے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے انکوائریز تو جا رہی ہیں، نیب پہ بھی جا رہی ہیں، چاہے دوائیوں کی ہیں چاہے کچھ ہے، سب کے اوپر جا رہی ہیں. انفارچونیٹلی جو بات آپ صحیح کہہ رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا جو انویسٹیگیٹو سسٹم ہے، ہمارا جو بیوروکریٹک سسٹم ہے، جو ہمارا پروسیکیوشن سسٹم ہے، جو ہمارا جوڈیشل سسٹم ہے، اس کے اندر پچھلے 72 سال میں ریفارمز نہیں ہوئے. وہ ایک انکوائری پہ 2-3 سال لگاتے ہیں. اور اس پہ گزارش یہ ہے کہ منسٹر کہاں تھے؟ سوال یہ کہ پی ایم نے نوٹس لیا نا، پی ایم غصے ہوئے، پی ایم نے سوال پوچھے، منسٹر صاحب کہاں ہیں؟ 10 دن ہو گئے، یہ بحران بن رہا تھا نا جی پورے ملک کے اندر. اب کئی علاقوں میں سنگین بھی ہوگا، کئی علاقوں میں نرم ہوگا. منسٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ پیٹرولیم مصنوعات استعمال نہ کریں. وہ تو اب بادشاہ لوگ ہیں، وہ منسٹر کہہ صاحب تو سکتے یہ کہہ رہے ہیں. جی دلیپ صاحب پلیز رسپونڈ کریں. فنش نہیں کیا. جی دیکھیں یہ وہ پارٹی ہے، آپ کو یاد ہوگا یہ وزیر اعظم نواز شریف کے اوپر ایک پورا کیس آیا، اس کیس کی ججمنٹ آئی کہ آپ کوئی لوئی 16 بادشاہ ہیں، یہ اس میں ججمنٹ ہے. آئی تھنک مظہر عالم صاحب چیف جسٹس یا ثاقب نثار صاحب، یہ ان کے ٹائم پہ ہی جب یہ تھے، انہوں نے کہا کہ آپ 16ویں صدی کے بادشاہ ہیں کہ آپ نے 4 سالوں میں صرف 13 کیبنٹ میٹنگز کی ہیں، اور وہ بھی برائے نام. ہر کیبنٹ میٹنگ میں اور پچھلی کیبنٹ میٹنگ میں آپ نے کیا دیکھا
کہ وزیر کا, مشیر کا, ایک ایک بندے نے جو سوال کیا آپ نے بھی دکھائے اور ان کو کہا کہ تمہاری خیر نہیں ہے جب تک کہ اس کی بات نہیں ہوگی. یہ آج سے پہلے کبھی نہیں ہوا, کیبنٹ میٹنگ سے نہیں ہوتی تھی. 13 کیبنٹ میٹنگ ہوئی ان کی 4 سال میں. بادشاہت کہا گیا, وہ کورٹ آرڈر نکالے, میں نہیں کہہ رہی. تو میں یہ کہہ رہی ہوں کہ دس از پروگریس. بٹ یس, اگر آپ کہیں کہ یہ انٹائرلی ایگزیکٹو بیوروکریسی ساری جو ہے یہ بالکل صاف ہو گئی ہے, مطلب آپ یہ کہہ رہی ہیں اگر منسٹر صاحب کی غلطی ہے تو پھر منسٹر صاحب کو بھگتنا پڑے گا نا. پیٹرول کرائسس ایمرج ہوا ہے, جو ان کے ساتھ کیبنٹ میٹنگ میں ہوا ہے وہ آپ شاید لنڈن میں بھی نہ دیکھیں جتنی, اور آپ نے رپورٹ کی ہے. ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. ایک بریک شامل کر لیتے ہیں نہیں کیونکہ شعبے سے بات ذرا چینی کمیشن کی اس کی اہمیت اس لیے زیادہ ہے. کچھ دیر پہلے معاون خصوصی برائے احتساب شہزاد اکبر صاحب نے کہا جی کہ وزیر اعظم نے منظوری دے دی ہے. اب اس کے اندر ایک ٹرکی پارٹ ہے, اس سوال بڑے اہم ہیں کیونکہ اس رپورٹ کا اگر بغور جائزہ لیا جائے تو اس میں کچھ سوال ایسے ہیں جو کہ حکومت سے پوچھنے بنتے ہیں کہ باقی تو سب آپ کر رہے ہیں لیکن ان کا کیا ہے, جو سوال ہمارے سامنے. ایک بریک کے بعد اس میں بات ہوگی, کووڈ کے حوالے سے بھی بات کریں گے, کچھ باتیں اگر وقت ہوا تو ہم اسٹیل مل کے حوالے سے بھی کر سکیں گے. ایک بریک شامل کرتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے.